بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم ٹو مائی یوٹیوب چینل. ہاؤ آر یو گائیز؟ سو فائن. امید کرتی ہوں گائیز کہ آپ سب خیریت سے ہوں گے اینڈ میری ویڈیو کو گائیز دیکھ رہے ہوں گے. بہت ہی امیزنگ سے اینڈ یونیک سے ڈیزائنز آئیڈیاز کے ریلیٹیو ڈیزائنز میں گائیز آج کی اس ویڈیو میں آپ سب کو بیوٹیفل سے لیٹی ڈائنا ٹیراز آئیڈیاز شیئر کیے جا رہے ہیں انشاءاللہ. اسی طرح اپنے نیو اینڈ ڈفرنٹ اسٹائلش ڈیزائنز آئیڈیاز لے کر آتی رہوں گی فرینڈز, آپ سب کو شیئر کرتی رہوں گی. بہت ہی امیزنگ سے اینڈ یونیک سے ڈیزائنز آئیڈیاز ہیں جو میری آج کی اس ویڈیو میں فرینڈز آپ سب کو شیئر کیے جا رہے ہیں. ہوپ فلی یو لائک دس مائی ویڈیو گائز. ہر ڈیزائنز بہت ہی امیزنگ سے اینڈ یونیک سے کلرز آئیڈیاز میں بیوٹیفل سے لیڈی ڈیانا ٹیراز ڈیزائنز آئیڈیاز شیئر کرتی رہوں گی. سو انشاءاللہ اسی طرح اپنے ہر ڈیزائنز لے کر آتی رہوں گی فرینڈز, آپ سب کو شیئر کرتی رہوں گی. بہت ہی امیزنگ سے ڈیزائنز ہیں جیسا کہ گائز میں آج کی اس ویڈیو میں آپ سب کو فرینڈز شیئر کر رہی ہیں. سو ہر ڈیزائن بہت ہی امیزنگ سے یونیک سے کلرز آئیڈیاز میں شیئر کیے جا رہے ہیں. سو بیوٹیفل سے اینڈ پریٹی ڈیزائنس کے آئیڈیاز میں گائز انجوائے کیجیے گا, میری ویڈیو کو دیکھتے رہیے گا. بیوٹیفل سے لیڈی ڈیانا ٹیراز ڈیزائن آئیڈیاز شیئر کرتی رہوں گی. لائک کرتے رہیے گا, سبسکرائب کرتے رہیے گا اینڈ بیل آئکن کو ضرور پریس کرتے رہیے گا. بہت ہی امیزنگ سے اینڈ یونیک سے ڈیزائنز آئیڈیاز شیئر کرتی رہوں گی. لائک کرتے رہیے گا اینڈ انجوائے کرتے رہیے گا گائز, میری ویڈیو کو دیکھتے رہیے گا. بہت ہی امیزنگ امیزنگ ڈیزائنز ہیں جو میں دکھا رہی ہوں اینڈ فرینڈز آپ سب کو شیئر کر رہی ہوں. بہت ہی امیزنگ سے ڈیزائنز ہیں جو کہ دکھائے جا رہے ہیں اینڈ فرینڈز آپ سب کو شیئر کیے جا رہے ہیں. سو بہت ہی امیزنگ سے ڈفرینٹ سے ڈیزائنز ہیں جو میں ڈیلی بیسس پر دکھاتی رہوں گی فرینڈز, آپ سب کو شیئر کرتی رہوں گی. اسی طرح میری ویڈیو کو لائک کیجیے گا, سبسکرائب کیجیے گا اینڈ بیل آئکن کو ضرور پریس کیجیے گا. بیوٹیفل سے اینڈ امیزنگ امیزنگ ڈیزائنس کے ریلیٹیو آئیڈیاز میں بہت ہی بیوٹیفل سے یونیک سے کلرز میں لیڈی ڈیانا ٹیراز شیئر کیے جا رہے ہیں. ہوپ فلی یو لائک دس مائی ویڈیو گائز اینڈ بہت ہی امیزنگ سے ڈیزائنز دکھاتی رہوں گی فرینڈ, آپ سب کو شیئر کرتی رہوں گی. گائز سے ویسے ڈیزائنز آپ آن لائن کی سکتے ہیں, کسی بھی فنکشنز پہ, پارٹیز اینڈ برائڈل کو پہنا سکتی ہیں. ٹیک کیئر, اللہ حافظ.